اسے اس آیات کے اندر مہتہ کا لفظ آیا ہے جب دلیل بنے گی اس کے بعد لکھا ہے وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ خنزیر کا گوشت تم پر حرام کر دیا گیا ہے اس کے علاوہ تو کچھ حرام نہیں تھا نا خنزیر کے گوشت کے علاوہ کچھ حرام تھا اتنا ہی ذکر آیا تھا پھر آپ نے حلال و حرام کی فرستیں اپنے پاس تیار کر لی ہیں کہ خنزیر کا گوشت بھی حرام ہے خنزیر کی کھال بھی حرام ہے خنزیر کی چربی بھی حرام ہے اس کی ہڈی بھی حرام ہے اس کے پائی بھی حرام ہے کیوں آپ نے اس چیز کو بیان کیا ہے ایکسٹرا چیز کو کیا آپ وہ چیز بتانا چاہتے ہیں جو اللہ سے چوک گئی ہے وہ چیز بتانا چاہتے ہیں جو اللہ نے بیان نہیں کی ہے قرآن نے کہا تھا وَلَا تعطد اپنی حدود میں رہو اپنی حدود سے تجاوز ہرگز نہ کرو قرآن بار بار یہ بیان کر رہا ہے جنہوں نے بھی یہ کام کیے ہیں کہ جنہوں نے سمجھا کہ اللہ نے یہ بیان نہیں کیا میں بیان کرتا ہوں آپ کو کہ یہ کیا ہے میں بیان کرتا ہوں میرے پاس پوری اتھارٹی ہے یہ اتھارٹی آپ کو کس نے دی ہے کہیں بھی قرآن نے کسی بھی ایسے شخص کے لیے جو دینی شخصیت سمجھا جاتا ہو مذہبی شخصیت سمجھا جاتا ہو کوئی لقب بیان کیا ہے کوئی ایسا لفظ بیان کیا ہے جس سے وہ دوسرے لوگوں سے ممتاز ہو جائے یہ دین تو تمام انسانوں کے لیے تھا اس پہ مناسب کا اوپر اور نیچے ہونا یہ ممکن ہی نہیں تھا یہ تو مفاد عامہ عوام الناس سے خطاب کیا جا رہا ہے اس میں مناسب اگر طے کر دیے جائیں گے درجہ بندی بنا دی جائے گی تو پھر تو معاملہ یہ ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو ویسے ہی کم تو سمجھنا شروع کر دے گا کہ جس نے کسی چیز کے اندر اپنے توجہ کو کسی اور طرف پھیر رکھا ہے تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ صرف خنزی کا گوشت حرام تھوڑی ہے بلکہ خنزی کا تو چربی بھی حرام ہے اس کی تو کھال بھی حرام ہے اس کی تو ہڈیاں بھی حرام ہیں اور یہاں تک اس کے بھی ہمیں سکون نہیں ملتا ہے اس سے ایک قدم اور آگے بڑھتے ہیں ہم لوگ خنزیر کا تو نام لینا بھی حرام ہے کس نے بتایا ہے آپ کو کہ خنزیر کا نام لینا حرام ہے میں تو ابھی دس دفعہ تو کم سے کم نام لے چکا ہوں خنزیر کا نہیں قرآن کے اندر آپ پڑھ رہے ہیں وہ جائز ہے قرآن کی تو دس نے کی ہے نا تو خنزیر کی تو پچاس نے کی آپ نے حاصل کر لی کسی اور زبان کے اندر آپ اس کو ٹرانسلیٹڈ اگر آپ پڑھیں گے اگر آپ خنزیر کو سور کہیں گے آپ کی زبان ناپاک ہو جائے گی چالیس دن کے لیے اب چالیس دن کے لیے آپ کی جو زبان ہے وہ ناپاک ہے تو اس ناپاک زبان سے پھر آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں کہ نماز کی بنیادی شرائط میں سے پاکی ہے آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جائے نماز کا پاک ہونا کپڑوں کا پاک ہونا جسم کا پاک ہونا تو جسم کے اندر زبان بھی ہے کیونکہ زبان سے ہی تو آپ تلاوت کر رہے ہیں تو پھر آپ کی زبان ناپاک ہے صبح کا نام لینے کے بعد تو پھر آپ وہ نماز کی ادائیگی کر کس بنیاد پہ رہے ہیں مجھے کوئی ایک روایت ایسی بتا دیں جس میں نماز کے یہ احکام سارے موجود ہوں جو آپ جائے نماز وغیرہ بتاتے ہیں نا ان چیزوں کی پاکی یہ شرائط بتائی گئی ہوں کسی ایک روایت کے اندر یا کسی صحابی کے اثر سے اور اس میں بتایا گیا ہو کہ ہاں اس میں ایک چیز یہ بھی آتی ہے جو سور کا نام لے گا اس کی بھی نماز جو ہے وہ ناقص قرار پائے گی کیونکہ اس کی زبان ہی ناپاک ہو گئی تھی کسی ایک روایت میں ایسا مجھے دکھا دیجئے جس میں یہ الفاظ موجود ہوں کہ سور کا نام لینے سے زبان ناپاک ہو جاتی ہے اگر نہیں ہے تو پھر آپ نے کیسے لوگوں کے اوپر اس چیز کو رائج کر دیا ہے کس اتھارٹی کی بنا پر یہ اتھارٹی آپ کو کس نے دی ہے پوری دنیا کے اندر کتنی مخلوقات ہیں کتنے جانور ہیں ان جانوروں کو خالق کون ہیں کس کو آپ خالق مانتے ہیں ان جانوروں کا اللہ کو آپ خالق سے محبت کس بنیاد پر کرتے ہیں سب سے پہلے تو یہ سوچ لیجئے خالق کے حمد و ثنا کس بنیاد پر کر رہے ہیں خالق آپ کا آپ کو کن چیزوں کی طرف توجہ دلا رہا ہے کس بنیاد پہ وہ کہہ رہا ہے کہ تمہارا جو الہ ہے تمہارا رب ہے وہ ایک ہے اس کی حمد و ثنا تمہارا کام ہونا چاہیے تمہارے دل کے اندر تمہارے عمل کے اندر اس کی حمد و ثنا والی کیفیت نظر آنی چاہیے کس بنیاد پر اس کی کریشن کی بنیاد پر وہ آپ کو زمین سے آسمان تک ایک ایک چیز کا جائزہ کرواتا ہے وہ آپ کو نکلنے والے ایک ایک عمل کی طرف توجہ دلاتا ہے جو آپ کے جسم سے صادر ہو رہے ہیں جو آپ کائنات کے اندر ہر عمل کو صادر ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں اس کی طرف توجہ دلاتا ہے کیوں وہ آپ کو اپنی کریشن کے ذریعے اپنی ذات کا احساس دلاتا ہے آپ کو بتاتا ہے کہ جس نے اتنی زبردست کریشن کی ہے وہ آپ کے معاملات کے اندر کبھی بگاڑ پیدا نہیں کرے گا وہ آپ کو وہ قانون دے گا جو آپ کے زندگی کو آپ کے معاشرے کو بہتر بنا دے گی اس لیے تو آپ کو اپنی کریشن کی طرف توجہ دلاتا ہے اور آپ اس کی کریشن سے نفرت کر کے کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کیا آپ اس کی کریشن سے نفرت کر کے اس کی حمد و سنہ کے حق دا قرار پا سکتے ہیں آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ میں اس کی کریئیشن سے شدید نفرت رکھوں اس کے نام لینے تک کا گواہ نہ کروں بلکہ اس کے نام لینے پر پابندی عائد کر دوں صرف اس زبان میں جو میری زبان جو میری مدر ٹنگ ہے اس کے اندر باقی عربی زبان میں میں خنزیر کہتا رہوں میں قرآن کی آیات کے اندر قرآن کی آیات کو نماز کے اندر تلاوت کرتا ہوا اس آیات کو پڑھتا چلا جاؤں گا تراویح کے اندر پڑھتے چلے جاتے ہیں نم حرم علیکم المیتا ودم وحم الخنزیر کبھی کسی نے نہ حکم نے لگایا کہ تم نے خنزیر کا نام لیا تمہاری نماز بھی گئی تمہاری زبان بھی ناپاک ہو گئی ہے اور تم نے چالیس دن کے لیے اپنی نماز اپنی زبان کو ناپاک کر لیا ہے تم گناہ کے مرتکب ہو چکے ہو کیوں صرف زبانوں کے فرق کی وجہ سے گناہوں کا اثر کم ہونا شروع ہو جاتا ہے یہ کون سی لوجی ہے بھائی یہ کس نے بتایا آپ کو کیسے ذہن میں بیٹھ جاتا ہے یہ بات عقل کام نہیں کرتی ہے علیہ صاحب من کو موجود و رشید کیا تم میں کوئی بھی دانش مند شخص موجود نہیں ہے جو اس بات کو سوچنے بھی گوارا کرے یہ اس طرح توجہ تو لے کر جائے کم سے کم کہ میں کیا باتیں بیان کر رہا ہوں بچوں کے ذہن میں بٹھا رہا ہوں بڑوں کے سامنے اس کو بیان کر رہا ہوں سور کا نام لے لیے چالیس دن تک زبان نہ پاک ہو گئی جب اتنی نفرت آپ تخلیص سے کرو گے تو خالق سے محبت کے دعوے کس بنیاد پر کر رہے ہیں اور سب آپ کے دعوے جھوٹے قرار پائیں گے کہ آپ خالق سے محبت کرتے ہیں خالق کی حمد و ثنا آپ کے دل کے اندر بیٹھ چکی ہے آپ بڑے تعجب میں ہیں کہ کیسی تخلیق اس نے کی ہے نفرت تو آپ اس کے مخروض سے کیے جا رہے ہیں میں دنیا کے ادنا سے کسی کریئٹر کی کریئیشن کے خلاف کوئی نفرت رکھ کے دیکھوں کبھی وہ کریئٹر میرے سے محبت کرنے کی طرف آئے گا اس کے دل میں ایک نفرت کا بیج بول جائے گا کہ میں نے اتنی محنت سے اس چیز کو بنایا ہے اور یہ میری کریئیشن سے نفرت کر رہا ہے تو وہ کریئیشن سے نفرت نہیں ہے وہ میری کریٹیویٹی سے نفرت ہے وہ میری فنکاری سے نفرت کر رہا ہے کہ میں کیسا فنکار ہوں کیسے فنون کی بنیاد پر میں نے اس چیز کو تخلیق کیا تھا تو اصل میں وہ میری صلاحیتوں کے اوپر تع کر رہا ہے وہ میری اس چیز پر تعان نہیں کر رہا جو میں نے کریئیٹ کی ہے میری صلاحیتوں پہ تع بھی کرتا ہے اور مجھ سے محبت کے دعوے بھی کرتا ہے تو یہ کیسا نادان قسم کا انسان ہے جو اپنے اندر منافقت کو بھر کے بیٹھا ہوا ہے تو آپ مجھے بتائیے اللہ کے بارے میں آپ کی کیسے گمان کر سکتے ہیں کہ وہ ایک مخلوق کو کریٹ کرے اپنے فنون کی بنیاد پر اپنے کریٹیویٹی کی بنیاد پر اس کو کریٹ کرتا ہے ایسا زبردست خالق ہے اس کے اندر کیسا بہترین نظام بناتا ہے اور وہی خالق بڑھ کے وہ کہے کہ میری مخلوق سے نفرت کرو اس کے اس کے نام بھی اپنے زبان پر نہ لینا چاہیے تمہیں۔ یہ اللہ کی شان سے بعید ہے وما قدر اللّہ حق کا ہی انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی ہے اس کی قدر کے حق کے مطابق وہ نہیں کرتے ہیں اس کی قدر صرف دعوے لوگوں کے سامنے ببانگ دہل اعلان کرتے ہیں کہ ہم اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں ہم اللہ کی ویڈی کی بنیاد پر اس کو ایک بہترین قسم کا خالق تسلیم کرتے ہیں ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ خیر الخالقین ہے خیر الرازقین ہے احسن الخالقین ہے تو احسن کا مطلب تو سب سے بہترین ہوتا ہے حسین لفظ تو آپ استعمال کرتے ہیں بہت ہی خوبصورت چیز کے لیے جب آپ کہتے ہیں احسن الخالقین تخلیق کرنے والوں میں سب سے بہترین ہے تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس کی تخلیق کے اندر ایک ایسی مخلوق موجود ہے جس سے مجھے نفرت کرنا ہے اور میرے ایمان کا حصہ ہے کہ اس سے نفرت کرنی ہے اور ایسے ظالم ہیں کہ اس نفرت کو دلائل کے ذریعے اور مزین کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ جو خنزیر ہے سور ہے یہ تو بے شرم جانور ہے شرم اور حیا کا کیا تعلق ہے یہ تو انسانیت کی قدر ہے یہ تو انسانیت کی ویلیوز ہیں اس کو آپ نے جانوروں پر چسپا کر رکھا ہے کیا تعلق ہے شرم اور بے شرمی کا جانوروں کے ساتھ تاکہ شرم اور بے شرم کا تعلق جانوروں کے ساتھ ہی ہونا تھا تو پھر ان کے اندر بھی نکاح کا سلسلہ شروع کر دینا چاہیے تھا جس کو آپ شرم کا ایک بنیاد سمجھتے ہیں شرم کا بلند معیار سمجھتے ہیں فطرت نے تو کبھی ان کے اندر یہ چیز نہیں رکھی ہے فطرت میں تو یہ بھی ہوتا ہے جانوروں کے اندر کہ جو ماں اپنے بیٹے کو اپنے بچے کو جنم دیتی ہے بلی اپنے بچے کو اپنے پیٹ سے نکالتی ہے وہی وہ بچہ بڑے ہو کے اس کے ساتھ جو تعلق بنانے کی کوشش کرتا ہے ان میں کب تمیز ہے اس چیز کی کیا آپ اس کو بے شرمی اور حیات سے تعبیر کریں گے جانوروں کے اس عمل کو تو یہ تو اللہ کی طرف سے ان کی فطرت کے اندر رکھی گئی یہ چیز ہے یہ چیزیں تو اس کا تعان بھی جانور کی اوپر تو جا ہی نہیں سکتا اس کا تعان تو پھر خالق کائنات کی طرف جائے گا جس نے فطرت میں شامل کر رکھا ہے ان کی اس چیز کو جو آپ دیکھ رہے ہیں شرم کا بے شرمی کا کیا تعلق ہے خنزیر کے عمل سے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعلق بناتے ہیں وہ تو جانوروں کے اندر کتنے جانور کے پا کام ہو چکا ہے جا کر چیک کر لیجئے اور یہ جانور جو ہوتے ہیں یہ فطرت کے آگے مجبور ہوتے ہیں یہ با اختیار ہوتے ہیں آپ کی طرح کہ اپنے اختیار کو استعمال کریں گے کہ مجھے ہاں شرم والے کام کرنے ہیں مجھے بے شرمی والے کام نہیں کرنے ہیں یہ ان کے اندر کہاں سے پیدا کر دیا آپ نے خواہ مخواہ اپنے باطل دلائل کو مزین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس لیے کہ ان سے سمل نہیں رہا معاملہ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں کہ بھائی دنیا میں اتنی مخلوق موجود ہے اللہ کی کیا دشمنی ہے خنزیر کے ساتھ کہ قرآن میں باقاعدہ والمڑ خنزیر کو ذکر کرے کہتا ہے کہ خنزیر کا گوشت نہیں کھانا ہے آپ کو خنزیر کا گوشت بنایا کس نے تھا اللہ نے ہی بنایا تھا اور خنزیر تو پتے کھانے والے جانوروں میں آتا ہے چارہ کھانے والے جانوروں میں آتا ہے جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں قرآن کی آیت ہے اح الََََََََََقم بہی مت النعام المائدہ کی دوسری آیت ہے کہ تمہارے لیے بہی الانعام کو حلال کر دیا گیا ہے تو ایسا کیا اس نے جرم کیا ہے جس کی وجہ سے قرآن یہاں پر باقاعدہ نام لے کے بیان کرنزیر اور ہم سمجھ لیں گے خنزیر کا گوشت حرام ہے اور ساتھ میں ہم نے اور بھی سے تیار کر رکھی ہیں اس کا نام بھی لینا حرام ہے اس کا گوشت بھی حرام ہے اس کی چربی بھی حرام ہے اس کا چمڑا بھی حرام ہے باقاعدہ میں نے وہ لوگ دیکھے ہیں کہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ حلال چمڑے سے چیز تیار کی گئی ہے بھائی پوچھو حلال چمڑا کون سا ہوتا ہے خنجری کا چمڑا نہیں ہے اس کے اندر خنجری کا چمڑا حرام کس نے کیا ہے بھائی کہاں لکھا ہے قرآن کے اندر خنجری کا چمڑا حرام ہے اس کی سکن بھی حرام ہے اس کو استعمال بھی نہیں کر سکتے ہیں آپ اگر اس کا گوشت حرام ہے تو جو گوشت حرام جانور والے گوشت جو آپ استعمال کرتے ہیں چمڑے کے لیے چیتے کی کھال ہے گدے کی کھال ہے دیگر جانوروں کی کھال آپ استعمال کرتے ہیں وہاں تو کبھی نہیں ہوتا یہ معاملہ کہ حلال جانوروں کے یہ حلال چمڑا حلال ہے یا نہیں ہے ہاں انگلش میں تو جائز ہے نا پک بولنا انگلش میں تو اچھا بھی لگتا ہے پک بول دیا بور بول دیا کچھ لوگوں کو تو معلوم بھی نہیں ہوگا پگ اور بورڈ جو ہے نا یہ سور کے لیے استعمال کیا تھا انگلش میں خنزیر بہت پیارا لگتا ہے ہاں میں بھی آ رہا ہوں اس کے اوپر تو کپڑا بھی آ سور کا نشان بھی آ گیا سور کا بال بھی لگ گیا نا سور کا بال بھی تو ہمارے یہاں حرام کاری کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کی آنکھ میں تو سور کا بال ہے اور اس سے ہم مراد لیتے ہیں چالاکی فریب کاری بے حیائی اور رشتوں کا خیال نہ رکھنا یہ ہم لوگ اس محاورے سے مراد لیتے ہیں کہ اس کی آنکھ میں سور کا بال ہے یعنی یہ کبھی رشتوں کا لحاظ نہیں رکھے گا آپ مجھے کسی جانور کا بتائیں جو رشتوں کا لحاظ رکھتا ہے میں نے ابھی مثال دی تھی کہ بلی کا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ بلی اپنے ہی پیٹ سے جنم دیتی ہے اپنے بچے کو اور وہی وہ بڑے ہو کے اس کے ساتھ تعلق بناتا ہے وہی وہ اس کا شوہر بن جاتا ہے وہ اس کے بچوں کا باپ بھی بن جاتا ہے اور یہ ایک جانور کی نہیں آپ ذرا نیشنل جیوگرافک یا ایسے ڈاکومنٹری سے ذرا جائزہ لیجیے جہاں پر جانوروں کے اوپر کام کیا گیا ہے آپ کو ان گنت جانور دکھا دیں گے ایسے جہاں پر یہ معاملہ آئروز ہوتا ہے یہ ان کی فطرت کا حصہ ہے ان کی اوپر کوئی روک ٹوک نہیں ہے آپ اس کو نہ تو بے حیائی میں شامل کر سکتے ہیں نہ خود غرضی میں شامل کر سکتے ہیں نہ ہی آپ رشتوں کی پابندی لگا سکتے ہیں اس کے اوپر یہ انسانیت کی ویلیوز ہیں اس کو آپ جانوروں کے ساتھ نہیں جوڑ سکتے تو پھر آپ سور کے بال کو اس لحاظ سے استعمال کیسے کر سکتے ہیں کہ اس کی آنکھ میں سور کا بال ہے یعنی رشتوں کا لحاظ نہیں رکھتا سور کو گالی کے طور پر استعمال کر لیتے ہیں فلاں جو ہے وہ سور کی اولاد ہے یا سور کا بیٹا ہے یا سور کی بیٹی ہے یا بچہ بچی وہ جو بھی آپ استعمال کر لیں اور میں نے کچھ لوگوں کو یہ بھی پڑھا ہے کہ ہر مہذب معاشرے کے اندر ہر مذہبی لٹریچر کے اندر سور کو برا گمان کیا گیا ہے اسی لیے سور گالی کے طور پر استعمال ہوتا ہے تو یہ تو آپ کا اپنا مزاج ہے لوگوں نے اپنے خود ساختہ چیزوں کو بنایا ہوا ہے غلط چیز اگر رائج ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ غلط کو میں جو درست تسلیم کرنا شروع کر دوں ہمارے ہاں الو کا پٹھا استعمال کیا جاتا ہے اور اس کو نیگیٹو بنا کر پیش کیا جاتا ہے فلاقوں کو الو ہے الو سینسیبل پرندہ ہے آپ ذرا ڈاکیومنٹریز دیکھیں جانوروں کی الو کے بارے میں تعریفی کتنی بیان کرتے ہیں بلکہ الو کا پٹھا یہ پازیٹیو ورڈ تھا پٹھا تو شاگرد کو کہا جاتا ہے الو کا پٹھا یعنی الو کا شاگرد جو بڑے مقام پر فائز ہوتا تھا پرندوں کے اندر ہمارے یہاں الو کا پٹھا جو ہے نا وہ غلط معنی میں استعمال کرنے لگ گیا ہے پٹھے سے کبھی کوئی برا تو کا بیٹا لے لیتا ہے الو کا بچہ کبھی وہ پٹھا تو بنائی طور پر وہ شاگرد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جو اس کے ساتھ لگا رہے تو الو کو ہمارے یہاں نیگیٹیو استعمال کرنا شروع کر دیا الو کا پٹھا غلط یہ تو تعریف تھی اس کو ہم نے کسی کی مضمت کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا اور سب میں ہی یہ چیز شامل ہو گئی ہے کوئی ایک بچا نہیں اس سے ہر شاخ پہ الو بیٹا ہے انجام گلستا کیا ہوگا اس شاعر کو جو شعور دینے کی کوشش کر رہا ہے وہ شعور کیا دے رہا ہے کہ منفیت پھیلا رہا ہے اللہ کی ایک مخلوق کے بارے میں اور دعوے بیان کر رہا ہے کہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرو اللہ سے اس کی تخلیق کی بنا پر اپنے دل میں حمد و ثنا پیدا کرو اس کی مخلوق کے بارے میں اتنی وحشت پیدا کر دی ہے کہ الو کا پٹھا وہ گالی کی تو پر پہستوان لگا الو کا پٹھا فلا الو کا پٹھا ہے تو آپ کی غلط چیز کو رائش کرنے سے وہ چیز غلط نہیں ہو جائے گی الو تدبر کے اندر لوگ کہتے ہیں کہ پرندوں میں متدبر قسم کا پرندہ سمجھا جاتا ہے سینسیبل پرندہ سمجھا جاتا ہے تو کسی شخص کو اگر آپ سینسیبل کرا دیتے ہیں تو اس کو الو کا پٹا کہا جاتا تھا پہلے کہ یہ تو الو کا شاگرد ہے اتنا زیادہ سینسیبل ہے اور تدبر کرنے والا ہے اپنے کاموں کو اتنے آہستی کی سے انجام دیتا ہے کہ خبر ہی نہیں ہوتی کسی کو جیسے کہ الو کے اوڑنے سے کسی کو خبر نہیں ہوتی ہے اتنے اتنے بہترین طریقے سے کسی کام کو انجام دیتا ہے اس میں چون چرا شور شرابہ نہیں ہوتا کام ہو بھی جاتا پتہ بھی نہیں چلتا اس کو الو کا پٹھے سے ہم تعبیر کیا کرتے تھے تعریف کے طور پر اور لوگوں نے اس کو الو کے پٹھے کو نگیٹو بنا دیا اور نگیٹو بنا کے لوگوں میں پیش کر دیا تو آپ کے کسی چیز کو نگیٹیو بنا کر پیش کرنے سے وہ چیز غلط نہیں ہو جائے گی آپ نے استعمال غلط کیا ہے یا آپ کا اپنا مسئلہ ہے کہ آپ صبح کو گالی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں وہ کس بنیاد پر گالی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں بھائی آپ نے کیا چیز دیکھ لی اس کے اندر وہ اپنی گندگی کھاتا ہے گندگی تو تمہارا یہ بکرا بھی پیشاب پیتا ہے یہ تو بکرا تو وہ جانور ہے جو گھر گھر کے اندر پلا جاتا ہے آپ اس کے پیشاب پینے کی عادت کچھ کھلانے کے لیے کیا کیا تدبیریں نہیں کرتے ہیں اس کا آپ جو ہے وہ خصی بنانے کے لیے آپ ہر وقت تیار رہتے ہیں اس کو نر بکرے سے خصی بکرا بنا دیتے ہیں ویسی خصی جو ہے نا آپ کے یہاں بڑا ایک نگیٹیوٹی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے مخنص جس کو آپ کہتے ہیں وہ تو آپ کے معاشرے کے اندر کوئی رول رکھتا ہی نہیں ہے اس کو تو آپ کہتے ہیں کہ اپنے گھروں سے بھی دور بھگا دو اور وہی کام آپ کسی جانور کے ساتھ کرتے ہیں جس کی فطرت میں اللہ نے یہ چیز رکھی تھی جس کی فطرت میں اللہ نے نر بکرا ہونا رکھا تھا جس کی فطرت میں اللہ نے یہ رکھا تھا کہ یہ اپنا پیشاب پیے گا آپ اللہ سے بڑھ کر حکیم بنیں آپ اللہ سے بڑھ کر علم والے بنے آپ نے آگے بڑھ کے اس کو خصی کرنا شروع کر دیا اور سمجھے میں نے بہت بڑا کام کیا اللہ کی مخلوق میں تبدیلی کر کے ویسے قرآن کی آیت پیش کرتے ہیں کہ شیطان کا بہکعہ ہے کہ وہ اللہ کی مخلوق میں تبدیلی کروائے گا آپ سے خلقت میں تبدیلی کروا دیتے ہیں اپنی خط نے کروانا شروع کر دی آپ سے مزین کر دیا زوین الناس کہ شیطان تو مزین کر کے دکھاتا ہے جس کو اللہ نے کور کے اندر رکھا آپ نے اس کو کور سے خالی کر دیا فور اسکن ہٹا دیا آپ نے اور سمجھے بہت بڑا میں نے کام کیا بھائی بچے کی ختنہ کروائی اب تو میں پارٹی کروں گا دعوت ہوگی آج گھر پہ کیوں بھائی ختنہ ہوئی ہے بچے کی کون سا کام کر دیا تم نے اس کی زندگی بھر کے لیے اس اور قدر پیدا کر دی ہے اس کے ذرا آپ پڑھیں جا کر انٹرنیٹ کے اوپر جس چیز کو اللہ نے کور کے اندر رکھا تھا آپ فطرت کا نظام بدلیں گے نقصان آپ کو اٹھانا پڑے گا یہ نقصان جو سیکشولوجی پڑھاتے ہیں وہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں اس کے کیا کیا نقصانات ہیں مرد کے لیے بھی اور عورت کے لیے بھی دونوں کے لیے اس کے نقصانات موجود ہیں تو والمن خنزیر کا یہاں پر لفظ آیا ہے ہم نے کہنا شروع کر دیا کہ بھئی خنزیر جو ہے یہ بد تینت اور بدکار جانور ہے جانور بدکار کا ہوتا ہے بھائی اپنے لفظوں کو صحیح کریں بدکاری جانور کا وصف ہی نہیں ہے بدکاری تو انسان کا وصف ہوتی ہے حیا اور بے حیائی کے تعلق انسان کی ویلیوز ہیں یہ انسان کا معاملہ ہے جانوروں میں بے حیائی ڈھونڈنے کی کوشش نہ کریں اور اپنے مزاج کو دوسروں پر نہ ہی لاگو کریں تو بہتر ہے ورنہ پھر آپ کیا ہوں گے آپ اللہ کی اس وصف کا حصہ بننے کی کوشش کریں گے جو اس کا وصف خاصہ ہے کہ وہ آپ کے لیے شریعت کو واضح کرتا ہے اس نے کسی کو آپ کے اوپر حاکم نہیں بنایا کہ وہ آپ کے اوپر فیصلے کرے گا کیا جائز ہے وہ کیا ناجائز ہے تو وہ اپنا فضلہ کھاتا ہے اپنی گندگی کھاتا ہے اس لیے وہ حرام ہے اس لیے وہ جائز نہیں ہے تو آپ کے گھر میں پلنے والے بکرے اور جانور اپنی گندگی کھاتے ہیں یہ جو مڑیوں کو آپ فیڈ کروا رہے ہیں یہ کون سا پاکیزہ چیزیں کھا رہے ہیں اس کی خوشبو اس کی بدبو نہیں سونگ سکتے آپ جو چیز وہ کھا رہا ہے جانور جس کو آپ بریڈ کروا رہے ہیں مرغی کو فارم ہاؤسز کے اندر وہ قریب سے گاڑی گزر جائے تو سانس لینا مہار ہو جاتا ہے ہمارے جیسے میں تو کھلے عام جاری ہوتی ہیں وہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا تو ایک کلو میٹر یا دو کلو میٹر تک بھی اگر وہ قریب میں ہوتی تو آپ کو سانس لینا مہار ہو جاتا ہے اس کو آپ پاکیز سمجھ رہے ہیں طیب ہے وہ مرغی جو ہین جس کو آپ کہتے ہیں دیسی مرغی ہین اور کوک وہ تو میں نے گوبر پہ موارتے ہوئے دیکھا اس کو ذرا جائیں دیہاتوں میں وہاں پر جب مرغیاں پلی ہوتی ہیں گائے بکریاں پلی ہوتی ہیں گائے گوبر کر دیتی ہے مرغی جا کے اپنی چونس سے وہی وہ کھانا شروع کر دیتی ہے جب آپ کو حیاء نہیں آتی کہ فضلا کھا رہی ہے فضلہ تو فضلہ ہے اپنا ہو یا کسی اور کا ہو اس میں کیا فرق ہے وہ انسان کا ہو جانور کا ہو اوپر سے پرندے کا ہو فضلہ تو فضلہ ہے وہ آپ کی کیفیت ہے کہ آپ کو کس سے زیادہ گن آ رہی ہے ورنہ ہے وہ وہی چیز جو آپ نے کنزیوم کر کے اس کو باہر نکال دیا اس کو اخراج کر دیا ویسے وہ بھی اپنے خوراک کو کنزیوم کرتے ہیں اور باہر نکال دیتے ہیں فضلہ تو فضلہ ہے آپ کس چیز کو بہت بڑا سمجھتے ہیں اور کسی چیز کو کم سمجھتے ہیں یہ تو آپ کا اپنا مسئلہ ہے جب حکم کی بات آئی ہے تو حکم تو سب پر یکساں لگے گا یہ نہیں ہو سکتا کہ فضلے کی آپ تعریف کر دیں کہ گندگی کپڑوں پہ لگ گئے تو نہیں ہوگی کپڑے نباک ہو جائیں گے اور پھر کبوتر کی بیٹ کے اوپر آپ فتوی تراش کرنا شروع کر دیں گے کبوتر کی بیٹ سے نباک تھوڑی ہوتا ہے وہ صحیح رہتا ہے تو یہ ہمارے ذہنوں میں خود ہی چیزوں کی نفرت پیدا کرتے ہیں اور پھر بعد میں اس کو گالی کے طور پر یہ میں نے جب وہ کتے کے اوپر سوال آیا تھا تو میں نے وہاں پر بھی یہ جواب دیا تھا کہ بھائی خود ہی اس کی زندگی کو برباد کر کے لوگوں کے لیے گالی کے طور پر استعمال کرتے ہیں آپ لوگ تو آپ پہلے اس کو صحیح کریں کہ آپ نے اپنے مزاج کو دوسروں پر مسلط کر رکھا ہے اور روایتیں اسی کی مطابق گڑھ رکھی کی تو لحم الخنزیر کا لفظ قرآن میں آیا ہے تو خنزیر کا معاملہ اچھی طرح سمجھ لیں نہ تو اس کی نام لینے سے زبان ناپاک ہونے کا کوئی معاملہ موجود ہے نہ ہی اس کی ہڈیاں چمڑے کا ذکر موجود ہے یہاں پر لحم کا لفظ آیا ہے اگر لحم کو گوشت لیتے نا تو گوشت کی حد تک رکھیں ولا تعتدو حدود سے پھلانگنے کی کوشش نہ کریں نہ ہی اس کے بارے میں یہ بیان ہوا ہے کہ یہ فضلہ اس کا کھاتا ہے اس لیے حرام ہے وہ بے حیا ہے اس کو کھانے سے بائیولوجیکلی آپ کے اوپر افیکٹ ہونا شروع ہو جائے گا آپ کے اندر بے حیائی کا عنصر پیدا ہو جائے گا بھائی کون سی سائنس ہے یہ مجھے وہ سائنس سمجھا دی جائے <laughs> تو جانور کو کھانے سے آپ جو ہے نا اس کی وصف کے اندر شامل ہونا شروع ہو جائیں گے یعنی کل کو میں نے شیر کھانا شروع کر دیا میرے دانت جو ہیں وہ بڑے ہو جائیں گے اور میں جانوروں کو کھانا شروع کر دوں کوئی عقل والی باتیں بھی ہوتی ہیں شعور والی باتیں بھی ہوتی ہیں مشاہدے میں آنے والی چیزیں بھی ہوتی ہیں سائنس تو مشاہدے پہ ڈیپینڈ کرتی ہے یعنی کہ کوئی شیر کھانا شروع کر دے گا کوئی کتا کھانا شروع کر دے گا وہ ہاپنا شروع کر دے گا یا اس کی دم نکل جائے گی ہلانا شروع کر دے گا یا وہ انسانوں کو کھانا شروع کر دے گا یا جس طرح بلی کو کھانے والا چوہوں کا شکار کرنا شروع کر دے گا آپ کچھ تو کم سے کم اپنے اندر شعور والی باتیں پیدا کریں آپ چھینکیں نہیں کھا رہے ہیں آپ منع کر رہے ہیں تو یہ منع کرتے ہیں بس ضروری ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ مجھے پیچھے لگانا ہے ایڈیشن کر کے نہیں یار اس لیے ہے ارے بھائی چھوڑ دو نا وہ چیز نہیں کرنا نا کام ٹھیک ہے آپ نے اتنا کہنا کافی نہیں تھا آپ کے لیے کہ اللہ نے حرام قرار دیا نہیں میں حرام قرار دینے کے بعد مزید کچھ ایڈ کروں گا ورنہ بعد میں دم محسوس نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں ہے کہ لامر خنزیر کا مطلب خنزیر کا گوشت ہی ہے یہ ہماری کوششیں ہوتی ہیں ہم کیا کرتے ہیں اسی چیز کو بیان کر کے سمجھتے ہیں یار پختگی نہیں آئی بات میں مزہ نہیں آ رہا چلے کچھ ایڈیشن کرتے ہیں اب ایڈیشن کرنے کی کوشش کی روایت ہے ڈھونڈی روایت میں کہیں لکھا ہو نہیں تھا خنزی کا کچھ کوام تو انہوں نے کہا کہ اب اس کی ایڈیشن کرنے کے لیے بھائی یہ فضلہ کھاتا ہے اس کی طبیعت میں بے حیائی ہے اس کو کھائیں گے تو آپ کے اندر بھی بے حیائی پیدا ہو جائے گی میں نے ایک صاحب کو سنا تھا بڑے اسکولر ہیں لوگوں کی نظر میں دنیا بھر میں تقابل ادیان کی بات کرتے ہیں کہتے ہیں کہ اس کے نا بایولوجیکلی افیکٹ ہوتے ہیں یہ جانور جو ہے نا آپ کے اندر بے حالی پیدا کر دے گا آپ بے حیا ہو جائیں گے اچھا بھائی اور باقی سارے جانور دار ہیں اتنی حیات سے کام کرتے ہیں پہلے باقاعدہ ان کے نا ماں باپ کے درمیان میں فیصلہ ہوتا ہے ہاں بھی یہ اس میں نکاح ہو رہا ہے ان کا اس کے بعد ان کا تعلق بنتا ہے پھر بچے پیدا ہوتے ہیں اور جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ اتنا خیال رکھتے ہیں اپنے ماں باپوں کے کو بس کوئی عقل و شعور ہوتا ہے علیہ السلام ان کو مجل الرشید کو نے ایسے ہی نہیں کہہ دیا تو یہ ساری چیزیں میں رکھنی ہے نہ تو فضلہ والی بات یہ فٹ ہو سکتی ہے نہ ہی اللہ جو ہے وہ اپنی مخلوق سے نفرت کا درس دے سکتا ہے میں نے پہلے بھی کہا تھا کوئی کریئٹر اپنی کریئیشن سے کبھی نفرت کا درس نہیں دے گا کیسے کہہ سکتا ہے وہ جب وہ خود کریئٹ کر رہا ہے وہ کیسے کہہ سکتا ہے یہ بات وہ نفرت کیسے پیدا کر سکتا ہے آپ کے اندر وہ کیسے پیدا کر سکتا ہے اس چیز کو کہ خود ہی خنزیر کا گوشت بنایا ہے گوشت کے اندر تاثیر بھی رکھی ہے انسان کے اندر اس کے لیے وہ کہہ دے کہ بھائی یہ گوشت دو نا یہ آپ کے اوپر حرام ہے وہ تو آپ کے اوپر چھوڑ دے گا اگر آپ کو میڈیکلی کوئی لگ رہا ہے کہ میری طبیعت کے لیے صحیح نہیں ہے تو آپ چھوڑ دیجیے جو حلالن طیبہ کا مطلب آیا ہے اس کا مطلب میں بھی میں بتایا نا اس دن حلال کا مطلب ہوتا ہے ٹھیک ہے آپ کے اوپر کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہے رکاوٹ صرف اللہ کی طرف سے نہیں بلکہ ڈاکٹر کی طرف سے بھی بات وقت تو رکاوٹ جو ہے وہ حلالن کے خلاف آ جاتی ہے ڈاکٹر نے کہا بھئی آپ کو یہ معاملہ ہو چکا ہے آپ پہ یورک ایسٹ بڑھ چکا ہے آپ کو گائے کا گوشت نہیں کھانا آپ چھوڑ دیتے ہیں نہیں چھوڑتے اب وہ آپ کے لئے حلالاً طیبہ نہیں ہے کتنی چیزیں ایسی ہیں جو آپ کے لئے جائز ہونے کے باوجود بھی ممنوع قرار پاتی ہیں تو طبی نگاہ سے اگر آپ کوئی چیز دیکھتے ہیں تو یہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے لوگ خود دیکھ کے جائزہ لیں گے اور اپنی چیزوں کو چھوڑ جائیں گے کہ بھائی یہ چیز میرے لیے درست نہیں ہے میں نہیں کھاؤں گا اور زندگی بھر نہیں کھاؤں گا تو اللہ چیزیں بنا رہا ہے کریشن کر رہا ہے لوگ اپنے فائدے کو خود ہی جانچ لیں گے ٹھیک ہے مجھے نہیں پسند میں نہیں کھا رہا یہ چیز طبی نگاہ سے میرے لیے بہتر نہیں ہے وہ یہ نہیں کرے گا کہ پوری کائنات کی مخلوقات کو چھوڑ کر ایک خنزیر کو بولنا شروع کر دیں بھائی اس کا کچھ نہیں کھانا باقی چیزوں اس کے اندر بھی تو بہت سارے طبی نقصانات ہو سکتے ہیں بہت ساری چیزوں کے اندر بہت ساری جانور موجود ہیں اس نے کہیں کیڑوں کا ذکر نہیں کیا اس نے سانپ بچھو کا ذکر نہیں کیا جن کی وصف ہے زہر ان کا وصف ہے زہریلے ترین جانور ہیں کبھی اس نے ان کا ذکر نہیں کیا جو جان کو ہلاکت میں ڈالنے والے خنزیر ایسا, ایسا خنزیر کے گوشت میں اس سے زیادہ نقصان تو نہیں ہو سکتا جتنا زہر بچھو اور سانپ کے دانتوں میں ہو سکتا ہے اتنا نقصان خنزیر کے گوشت میں نہیں ہو سکتا ہے تو میں دعوے سے کہہ رہا ہوں میں کوئی ڈاکٹر کے پیشے سے وابستہ بھی نہیں ہوں وہ تو یکدم آپ کو ہلاکت تک پہنچا دیں گے ایسا نقصان تو نہیں ہو سکتا نا اس کے اندر ہم ان سب کو چھوڑ کر لامہ خنزیر کو بیان کر رہا ہے اس کا مطلب ہے مطلب کچھ اور ہے مقصد کچھ اور ہے پھر کہیں اور دیا کھانے پینے کی طرف